9 मई के दिन एक मंसूबा था जिसके तहत वो आर्मी की लीडरशिप चेंज करना चाह रहे थे। ये मसला पाकिस्तान का जो है वो खान साहब और आर्मी चीफ सुलझा सकते हैं और शायद उनके अलावा कोई और नहीं सुलझा सकता। शहबाज शरीफ साहब मिसाक जमहूरियत तो कहते हैं, लेकिन शहबाज शरीफ साहब अपनी सीट हारने के बाद वजीर आजम बन के बैठे हुए हैं, वो भी याद रखिए ना कि अगर मियां नवाज शरीफ साहब 8 फरवरी को ये फरमा देते कि मैं इलेक्शन हार गया हूं, तो न सिर्फ उनकी इज्जत और स्टैचर बढ़ जाती। वोट को इज्जत देना उस वक्त सिर्फ नहीं होता है जब वोट आपको मिल रहा हो। वोट को इज्जत देने का असल टेस्ट तो वो होता है कि जब सामने वाले को वोट मिले फिर भी आप वोट को इज्जत दें। मरियम साहिबा ने अपना सोशल मीडिया बड़ा अच्छा बना लिया और अपनी तस्वीरें लगा देती हैं, लेकिन सच्ची बात यह है कि वोट नहीं मिला इनको। अगर इस वक्त मैं और शाहिद साहब मुस्लिम लीग में होते तो मैं आपके सामने इस वक्त बैठ के झूठ बोल रहा होता कि नहीं मुस्लिम लीग इलेक्शन जीती है। इसका मतलब है जब आप मुस्लिम लीग नून के वजीर खजाना थे तो आप झूठ बोलते थे? 2 साल से SIFC के है वो कोशिश कर रही है पाकिस्तान में सरमायाकारी लाने की, नहीं ला पाई, और ना लाने की बड़ी वजह यही है कि यहाँ पे पीछे ग्राउंड रियलिटीज ठीक नहीं है। PIA की निचकारी में भी ये फेल हो गए। कौन नहीं करने दे रहा? हुकूमत शहबाज शरीफ साहब को आप वो करेंगे ना, मुरीद इल्जाम ठहराएंगे ना, क्योंकि वही हुकूमत के सरबराह हैं। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज 8 फरवरी है। आज से 1 साल पहले पाकिस्तान में इलेक्शन हुआ था। कुछ लोगों की नजर में वो पाकिस्तान का मुतनाज़ा तरीक था। उस 1 साल में, उस इलेक्शन के बाद अब तक पाकिस्तान में क्या तब्दीलियां हो चुकी हैं, इस पर बात करने के लिए हम साबिक वजीर खजाना और अवाम पाकिस्तान पार्टी के सेक्रेटरी जनाब मिफ्ताह इस्माइल साहब से मुखातिब हैं। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। मिफ्ताह भाई, क्या हुआ 1 साल में? सर, सियासी मैदान में तो ऑब्वियसली एक बेचैनी सी फैली रही है, इंस्टेबिलिटी रही है। 26वीं आईनी तरमीम पास हुई है, हमने नए कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनाए हैं, हम एक मरतबा फिर डोगर साहब को चीफ जस्टिस बनाने की तरफ गामजन हैं। पीका के कानून आ गए हैं, जिससे हम ये कोशिश कर रहे हैं कि सोशल मीडिया की आवाज़ बंद करी जाए। सो सियासी मैदान में तो कोई बहुत ज़्यादा बेहतरी नज़र नहीं आ रही है, टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू। और जो आपने फरमाया इब्तिदाइये में कि एक मुतनाज़ा तरीन इलेक्शन बहुत सारे लोगों की नज़र में है, और खलवत में तो मुस्लिम लीग के लीडरान भी एडमिट करते हैं कि हाँ, हम नहीं जीते थे। उस ढांचे को बरकरार रखने के लिए जो भी सियासी मसाइल आते हैं, कानूनी मसाइल आते हैं, ट्राइब्यूनल्स को रुकवाना है, वगैरह-वगैरह करना है, तो वो चीज़ चल रही है। और दूसरी तरफ PTI जो है वो शायद कामयाब नहीं हुई अपने उस अज़म में कि इमरान खान को भी छुड़वा लेंगे और हुकूमत को भी गिरा देंगे और हम ये धरनों की सियासत से कर लेंगे। उनको गालिबन ये बात समझनी अब शायद समझ आ गई है, ये 2014 नहीं है, इदारे आपकी पुश्तपनाही नहीं कर रहे। अब आपको सियासी मैदान में जद्दोजहद करनी होगी। आप जिसको कहते हैं धरने की या मारा-मारी की सियासत से उन लोगों से नहीं जीत सकते जिनके पास आपसे ज़्यादा ताकत है। सो सियासी अच्छा, कशमकश है। जहाँ जी। बिल्कुल। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी तो जाहिर है रही है। मईशत के हवाले से बड़े बुलंद बांग दावे किए जा रहे हैं कि मईशत स्टेबल हुई है, डॉलर रेट कायम रहा है, मुस्तहकम रहा है, महंगाई बढ़ने की शरह कम हुई है, इंटरेस्ट रेट कम हुआ है। तो 1 साल में यही हो सकता था ना, या आप इससे इख्तलाफ करते हैं? नहीं, देखें ना, आप नंबर से तो इख्तिलाफ़ नहीं करना चाहिए ना, फैक्ट से तो इख्तिलाफ़ नहीं करना चाहिए। 1 साल पहले जब मैं और आप अगर बात कर रहे होते, और मेरे ख़्याल से करते ही रहते थे, हम लोग बात करते ही रहते हैं। तो 1 साल पहले शरह सूद 22% था, स्टेट बैंक का आज 12% है। 1 साल पहले लास्ट ईयर जो था वो जो इन्फ्लेशन रेट था, यानी कि जिस शरह से महँगाई बढ़ रही थी, वो 24% था। इस साल तख़मीना है कि 10% तक महँगाई होगी, शायद इससे भी कम हो जाए। तो ये चीज़ें तो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आई है, आपका रुपया जो है वो मज़बूत भी है, एक जगह पे खड़ा हुआ भी है, और दूसरा ये कि स्टेट बैंक आपके डॉलर खरीद रही है। इसका मतलब ये है कि आपने आर्टिफिशियली प्रॉप अप नहीं किया हुआ है, डॉलर जो है वो सही जगह पे खड़ा हुआ है। तो ये चीज़ें जो हैं ये बिल्कुल पॉजिटिव हैं। लेकिन जैसे कि आप जानते हैं अमार भाई कि मईशत के अंदर बहुत सारे स्टैटिस्टिक्स होते हैं। अगर हुकूमत जो है वो वज़रा
लेजिटिमेटली फॉलो को वो उन चीज़ों पे फोकस करते हैं जो चीज़ें मुस्बत हुई हैं। आप अपोजिशन के लीडरान जो हैं वो उन चीज़ों की भी पॉइंट आउट करते हैं, निशानदेही करते हैं जो चीज़ें मुस्बत नहीं हैं। मिसाल के तौर पर हुकूमत कहती है कि पहले क्वार्टर में सिर्फ 0.9% की तरक्की हुई है, शरह नमून 0.9% से बढ़ी है, और क्योंकि आपकी आबादी 2.4% से बढ़ रही है, लिहाजा आपका हर पाकिस्तानी जो है वो 1.5% से मजीद गरीब हो गया है। इसी तरह पिछले 3 सालों में अगर आप ग्रोथ देखें मईशत की तो 1.7% है, पॉपुलेशन की निस्बत से कम है पॉपुलेशन बढ़ने की, तो हर पाकिस्तानी 3 सालों से गरीब होता जा रहा है 0.7% से। अब इसमें देखना होता है कि औसतन अगर पाकिस्तानी गरीब हो रहा है तो कौन सा पाकिस्तानी गरीब हो रहा है। तो क्योंकि बहुत महंगाई बढ़ी है तो जो साहिब सरवत लोग हैं जिनके पास असासे हैं, प्लॉट्स हैं, बंगले हैं, फैक्ट्रियां हैं, गाड़ियां हैं, उनकी कीमतें तो साथ साथ बढ़ रही हैं महंगाई के साथ साथ, तो वो तो अपनी जगह पे खड़े हैं, लेकिन जो गरीब लोग हैं जिनके पास ये एसेट्स नहीं है उनकी दस्तरस से ये चीजें मजीद दूर हो गई हैं। और क्योंकि एवरेज इनकम या डिस्पोजेबल इनकम कम हुई है तो इस कम शरह नमूम पे भी कम अफरात ज़र पे भी महंगाई की बढ़ने की गो के स्पीड कम हो गई है, लेकिन आपकी दस्तरस से वो चीज़ें ज़्यादा दूर हो रही हैं क्योंकि अब आप वो खरीद नहीं पा रहे। तो कुछ चीज़ें अच्छी हुई हैं, कुछ चीज़ें बुरी हुई हैं इस साल के अंदर। ये आपकी गुफ्तगू के जवाब में अगर हुकूमत से बात करें, वो ये कहते हैं कि देखिए हमने आईएमएफ से जो पैकेज है वो मंजूर करवा लिया, हमने पाकिस्तान को श्रीलंका बनने से बचा लिया, पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं कर रहा, पाकिस्तान की इकोनॉमी दुनिया में रिकग्नाइज हो रही है। तो इसका मतलब है कि आप किसी हद तक मोहम्मद औरंगजेब साहब की कारकर्दगी से मुतमिन हैं। देखिए, मैं ये बात ज़रूर मानता हूँ कि चीज़ें पिछले साल के मुकाबले में मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है, और आईएमएफ का जो इन्होंने वो किया है एग्रीमेंट, में इस पे तो क्रेडिट देता हूँ, मैं दे चुका हूँ, गफर अलल ऐलान दे चुका हूँ कि ये मुश्किल चीज़ थी और ये करना बहुत ज़रूरी था, इसलिए आज हम डिफ़ॉल्ट की बात नहीं कर रहे, और बहुत सारी जो चीज़ें हुई हैं बेहतरी वो उस पे हुई है। मेरी एक थोड़ी-सी जो गुज़ारिश है वो ये है कि अ, मुझे एक भी कदम हुकूमत का नज़र नहीं आता जिसमें हुकूमत ने कोई भी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स किया हो या कोई भी बेहतरी आई है। मेरी ये दानिश है कि क्योंकि दुनिया भर में तेल की कीमतें कम हुई हैं और एक कमोडिटी सुपर साइकिल थी जो नीचे की तरफ जा रही है, तो कपास की कीमत, गंदम की कीमत, चीनी की कीमत, चावल की कीमत, यूरिया की कीमत, एलएनजी की कीमत, ये सब डीएपी की कीमत, ये सब दुनिया भर में कीमतें गिरी हैं, जिसकी वजह से ये पाकिस्तान नहीं है, दुनिया भर के अंदर इन चीज़ों की कीमत कम हुई है, तो हमारे यहाँ पेट्रोल डीजल की कीमत कम हुई है। हुकूमत तो वही 60-70 रुपए टैक्स ले रही है उसके ऊपर, लेकिन क्योंकि ये पेट्रोल की कीमत कम हुई और अब लोगों ने, बिलखुसूस इसहाक डार साहब ने इस पे सियासत करना छोड़ दी है, मुस्लिम लीग वालों ने इस पे सियासत करना छोड़ दी है, जो मेरे साथ करते थे आपको पता है। तो वो तो प्राइसेस कम हुई हैं उसकी, तो उसका इफ़ेक्ट आया है जिसकी वजह से अफ़रात ज़र कम हुआ है, जिसकी वजह से फिर शरह सूद कम हुआ है। पाकिस्तान के पास फिर भी वक़्त कम है, अमार भाई, आज और मैं और आप जब बात कर रहे हैं तो 10 करोड़ 50 लाख लोग ख़तरे गुर्बत के नीचे हैं, तकरीबन 39% लोग पाकिस्तान। उसके लिए शहबाज शरीफ साहब ने कोई कदम नहीं उठाया। औरंगज़ेब साहब बातें ठीक करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, मेरे अच्छे वो हैं, जानने वाले और अच्छे आदमी हैं, दोस्त हैं मेरे। मगर द फैक्ट इज़ कि उनको वो चीज़ें नहीं करने दी जा रही हैं कि जो ज़रूरी हैं। मिसाल के तौर पे निजकारी नहीं हुई, पीआईए की निजकारी में भी ये फेल हो गए। कौन नहीं अ, करने दे रहा? हुकूमत शहबाज शरीफ साहब को ही आप वो करेंगे ना, मुरीद इल्ज़ाम ठहराएंगे ना, क्योंकि वही हुकूमत के सरबराह हैं कि भाई आपने हम्म। आपने निजकारी, आपने पीआईए को नहीं करने दिया, मिसाल के तौर पर प्राइवेटाइज, आपने कोई प्राइवेटाइजेशन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के आगे नहीं चलाई। आज मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में खित्ते की सबसे महंगी बिजली है, और जब मैं कह रहा हूँ कि हिंदुस्तान और बांग्लादेश और श्रीलंका की बात नहीं कर रहा हूँ, मैंने ये कंपैरिजन करा है, इंडोनेशिया, थाईलैंड, साउथ अफ्रीका, वियतनाम, कंबोडिया, केन्या और इथियोपिया, इन सबसे महंगी बिजली है। इन ममालिक का इसलिए लिया है कि ये हमसे हम पल्ला ममालिक हैं, हमारे अलावा यहाँ पे भी इन्वेस्टमेंट्स जाती हैं जो हमारे पास आ रही होती है। इन सबसे महंगी बिजली है, इन सबसे महंगी गैस है, माँ सिवाय थाईलैंड के। पाकिस्तान में दुनिया में हाईएस्ट टैक्स रेट्स में से एक टैक्स रेट्स है। नौकरी पेशा लोगों पे 38% टैक्स, बिजनेस इंडिविजुअल पे 39% टैक्स, कंपनीज पे 61% टैक्स। तो 2 साल से SIFC के है वो कोशिश कर रही है पाकिस्तान में सरमायाकारी लाने की, नहीं ला पाई, और ना लाने की बड़ी वजह यही है कि यहाँ पे पीछे ग्राउंड रियलिटीज ठीक नहीं है।
اور شہباز شریف صاحب کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے ایز وزیر اعظم کہ یار ملک کے پاس اتنا وقت نہیں ہے، دنیا آگے نکلتی جا رہی ہے، تو آپ بیسک اصلاحات کریں، آپ NFC ایوارڈ کو چینج کریں، آپ نے جو IMF کو وعدے کیے تھے کہ نیشنل فسکل پیکٹ بنائیں گے وہ بنائیے۔ آپ یہ نہیں کر سکتے کہ 50,000 روپے کی تنخواہ دار آدمی کے اوپر تو آپ ٹیکس لگائیں، لیکن 1,000 ایکڑ کی زرعی اراضی والے کے اوپر ٹیکس نہ لگائیں۔ آپ یہ نہیں کر سکتے کہ لاکھ روپے کی ٹیکس والے کی ٹیکس ڈبل کر دیں، دکانداروں سے ٹیکس نہ لیں، اور بڑے بڑے پراپرٹی والوں سے ٹیکس نہ لیں، اربوں روپے کی جائیداد صوبے میں تو آپ سے ٹیکس نہ لیں، لیکن کنزیومرز کے اوپر 18% ایک سیل ٹیکس لگا دیں، 2% اور ڈال دیں۔ تو تھوڑا سا کہیں نہ کہیں کمر، حکومت تو کہتی ہے نا لوگوں کو کمر کسنے کا، کہیں حکومت کو تھوڑی ریڑھ کی ہڈی دکھانی چاہیے، جو میرے خیال سے ایک یہ مینوفیکچرنگ فالٹ ہے حکومت میں۔ شہباز شریف صاحب کا، اچھا مجھے یہ بتائیے کہ یہ ہم نے بات کر لی معیشت کی، عوام پاکستان پارٹی کو بھی جولائی میں آپ نے لانچ کیا تھا، آپ جی اس سارے عرصے میں آپ خود کہاں پہ کھڑے ہیں؟ ہمارے پاس یہ سوال جو آپ نے مجھ آہ، سے پوچھا ہے کہ عوام پاکستان کہاں کھڑی ہے، یہ اکثر جرنلسٹ پوچھتے ہیں ہم سے، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ نے مسلم لیگ کیوں چھوڑ دی، آپ کا میاں نواز شریف سے بڑا اچھا ساتھ تھا، شاہد عباسی کا تو بہت ہی اچھا ساتھ تھا، تو آپ نے کیوں چھوڑ دی؟ تو اچھا، عام لوگ یہ کبھی نہیں پوچھتے، عام لوگوں کو جواب پتا ہوتا ہے، لیکن جرنلسٹ یہ پوچھتے ہیں، ان کو بھی شاید دل میں تو جواب ہوں، پتا ہے، لیکن یہ پوچھتے ہیں۔ تو دیکھیں، اگر اس وقت میں اور شاہد صاحب مسلم لیگ میں ہوتے تو میں آپ کے سامنے اس وقت بیٹھ کے جھوٹ بول رہا ہوتا کہ نہیں مسلم لیگ الیکشن جیتی ہے۔ میں اس وقت آپ کے سامنے بیٹھ کے جھوٹ بول رہا ہوتا کہ 26ویں آئینی ترمیم جو تھی وہ ملک کے لیے بہتری کے لیے ہے، اور وہ انصاف لوگوں کو مل جائے اس کے لیے ہے۔ یہ سب جھوٹ باتیں کرنی پڑتی۔ میں اپنے الیکشنز کے بارے میں بھی جھوٹ بول رہا ہوتا، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ جھوٹ بولنے سے بچایا ہے، کم از کم میں جو ہے وہ سچی بات کا ایک ریکارڈ ہے وہ کر سکتا ہوں۔ شاہد صاحب تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس کا مسلم لیگ مطلب ہے کو، جب آپ مسلم لیگ نون کے وزیر اعلیٰ تھے، وزیر خزانہ تھے، تو آپ جھوٹ بولتے تھے؟ نہیں سر، مسلم لیگ نون اس وقت دیکھیں 13 کا الیکشن کھلے جیتی ہے، کوئی وداؤٹ اے ڈاؤٹ، اور 18 کے الیکشن میں بھی مسلم لیگ کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے۔ آپ بھی جانتے ہیں کہ RTS بند ہوئے تھے، میرے اپنے پولنگ ایجنٹس باہر نکالے گئے تھے، میں مسلم لیگ کی نواز ہوں، شریف کی ٹکٹ پہ 20 میں الیکشن جیتا ہوں کراچی سے، اور وہ نواز شریف کا ووٹ تھا، میں اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں کر رہا ہوں۔ 2008 سے جو مورل کلیئرٹی تھی مسلم لیگ کو کہ ووٹ کو عزت دینی ہے، ہر جگہ فار دا موسٹ پارٹ ہم صحیح جگہ پہ کھڑے ہوئے تھے، لیکن 2023-24 کے اندر انہوں نے وہ مورل کلیئرٹی چھوڑ دی، انہوں نے وہ، لیکن سر ووٹ کو عزت دینا اس وقت صرف نہیں ہوتا ہے جب ووٹ آپ کو مل رہا ہو، ووٹ کو عزت دینے کا اصل ٹیسٹ تو وہ ہوتا ہے کہ جب سامنے والے کو ووٹ ملے پھر بھی آپ ووٹ کو عزت دیں۔ یہ تھوڑی کہ آپ صرف جب تک ووٹر آپ کو ووٹ دے رہا ہے وہ بہت اچھی فیصلے کر رہا ہے، جب ووٹر آپ کو ووٹ نہیں دے تو آپ نے اس کا ووٹ ریجیکٹ کر دیا، یہ نہیں ہو سکتا۔ سو ہم کنسسٹنٹ ہیں، صحیح، ہم اصل صحیح، مسلم لیگ ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہم اصل مسلم لیگ تو ہم ہیں۔ وہ تو اب مطلب مجھے لوگ کہتے ہیں کہ تم دو اوکے، لوگوں کی پارٹی، تو میں نے کہا وہ تو ایک خاندان کی پارٹی ہے، نہ ان کو وزیر اعظم کوئی ملتا ہے نہ وزیر اعلیٰ ملتا ہے۔ مطلب سوچیں آپ کہ اتنے ذی شعور پڑھے لکھے لوگ پاکستان میں پنجاب میں رہتے ہیں، مطلب جو پاکستانی ایک نوبیل پرائز جیتا ہے وہ بھی پنجابی تھا، عبدالسلام۔ جو ہوں، پاکستانی، وہ جی، جو چندر شیکر ایک انڈین نوبیل پرائز جیتے تھے، انڈین امریکن چندرا، جس کی چندرا ایکسل لیبارٹری بھی ہے، چندرا شیکر صاحب بھی لاہور میں پیدا ہوئے تھے۔ فیض احمد، اردو کی سب سے اچھی شاعری بھی پنجاب میں لوگ کرتے ہیں، فیض احمد فیض سے بڑا کون شاعر پاکستان نے پیدا کیا ہے اس پنجاب کے سیالکوٹ اندر سے دو بڑے شاعر آئے جی، جی سیالکوٹ سے دو بڑے شاعر آئے، بڑے علامہ بڑے اقبال، سیالکوٹ فیض احمد فیض۔ فیض احمد ہاں، فیض پنڈی سے ایک بہت بڑا شاعر ہے ہمارا، آپ جانتے ہیں، میرے فیوریٹ شاعر جی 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 بالکل، جی بالکل، اچھا ٹھیک ہے، مجھے یہ بتائیے، جو باتیں نون لیگ پہلے کر رہی تھی اب وہی باتیں عمران خان نے شروع کر دی ہیں، تو آپ عمران خان کو درست سمجھتے ہیں؟ سر یہی ہمارا مسئلہ ہے، سچی بات ہے۔ دیکھیں ہمیں جب یہ دعوتیں بھی دی گئی ہیں ان کے ساتھ الائنس کی، اور ہم سے باتیں بھی ہوئی ہیں، کچھ محفلیں بھی ہوئی ہیں، کہ عمران خان صاحب کی اگر آپ تاریخ دیکھیں، جس طرح انہوں نے پارٹی چلائی ہے، جس طرح وہ ابھی حکومت چلائی ہے، تو عمران خان صاحب بھی کوئی جمہوری لیڈر نہیں ہے۔ انہوں نے بھی جرنلسٹوں کو زیر عتاب رکھا تھا، انہوں نے بھی سیاستدانوں کو جیل میں ڈالا تھا، بغیر گناہ کے جیل میں ڈالا تھا، تو ان کی بھی غیر جمہوری بہت سارے چیزیں ہیں، اور ان کی بھی کاوشیں جو تھی وہ جمہوریت کی بہتری کے لیے نہیں تھی، لیکن اس وقت ان کی پارٹی زیر عتاب ہے۔
اس وقت جو ہے وہ لاکھ سے زیادہ پنجاب میں چھاپے پڑ چکے ہیں. پنجاب کی کوئی تاریخ میں اس قسم کا آپریشن نہیں رہا ہے پاکستان میں، جیسے کہ بلوچستان میں ہم دیکھتے آتے تھے، یا ایم آر ڈی کی موومنٹ میں رولر سندھ میں یہ ہوتا تھا، لیکن پنجاب کی تاریخ میں یہ نہیں ہوا جتنا آج کل اٹیک ہو رہا ہے پنجاب میں پی ٹی آئی کے اوپر. تو اب عمران خان ایک بڑا معمہ آپ کو پیش کرتے ہیں کہ ایک طرف اس کو پاکستان اس کے ساتھ ہے، پاپولیرٹی اس کے ساتھ ہے، لیجیٹمیسلی پاکستانی کے لوگوں کا حق ہے کہ اس کی حکومت ہو، لیکن دوسری طرف اس کی انسٹنکٹ جمہوریت کی نہیں ہے، جیسے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی نہیں ہے. لیکن امریکہ نے بھی وائٹ ہاؤس کی چابی دے دی ڈونلڈ ٹرمپ کو. تو آپ کوئی نہ کوئی کمپرومائز کر لیتے. اگر میاں نواز شریف صاحب 8 فروری کو یہ فرما دیتے کہ میں الیکشن ہار گیا ہوں، تو نہ صرف ان کی عزت اور اسٹیچر بڑھ جاتی، ٹھیک ہے ان کی بچی یا ان کی بھائی ان سے تھوڑے سے ناراض ہو جاتے کچھ دنوں کے لیے، لیکن اب میرا صاحب مطلب ملک کے لیے اگر یہ کام کر دیتے تو پھر کوئی عمران خان کی پارٹی سے کوئی آ جاتا، کوئی کمپرومائز کر لیتے اسٹیبلشمنٹ سے، اور کچھ نہ کچھ یہ گاڑی آگے چل جاتی. تو کم از آپ کم کے بقول نہیں، آپ کے بقول عوام جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے، تو کیا عوام پاکستان پارٹی بھی عمران خان کے ساتھ ہے؟ ذرا کلیئر نہیں کر دیجیے. نہیں سر، بالکل عوام پاکستان عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں ہے. میں تو آپ کے سامنے ابھی کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب جو ہے ان کی جمہوری انسٹنکٹ نہیں ہے. ہم نے تو یہ بات اچھا، کہی ہے، ٹھیک ٹھیک ہے. ٹھیک. اور ہماری اپنی سیاسی جماعت ہے. دیکھیں میں جب الیکشن سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے ہر بڑی پارٹی نے کہا کہ ہمیں جوائن کرو، مجھے سینٹ کی سیٹیں آفر کری، مجھے ایم این اے کی ٹکٹس آفر کری، میں نے سب سے معذرت کی، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو اور میرا یہ تھا کہ میں شاہد صاحب کے ساتھ ہوں اور ان کے ساتھ ہی انشاءاللہ رہوں گا. کوشش ہم اپنی کر رہے ہیں، لیکن ہم یہ بات ریکگنائز کرتے ہیں کہ عوام پاکستان ہے. انشاءاللہ یہ اوریجنل مسلم لیگ ہے، مسلم لیگ کا ووٹر بھی ان کے پاس آئے گا، اور پی ٹی آئی کا ووٹر بھی جب یہ دیکھے گا کہ خان صاحب کی سیاست جو ہے وہ ملک کو آگے نہیں لے کر جا رہی. اور یہ دیکھیں نا، ایک 10 15 20 سال سے تو مسلم لیگ اور عمران خان میں اور نواز شریف میں ایک لڑائی ہم دیکھ رہے ہیں نا سیاست میں. کبھی یہ فوج کے ساتھ ہیں، کبھی وہ فوج کے ساتھ ہیں، کبھی یہ اوپر ہے، کبھی وہ اوپر ہے. آگے تو نہیں جا رہے. سو اب صحیح. مطلب جو اب 30 سال سے پچھلے 30 سالوں میں میاں نواز شریف 11 سال پرائم منسٹر رہے، شہباز شریف صاحب کو چوتھا سال ہے. کوئی اتنی ترقی تو نہیں ہوئی پاکستان کی. ہندوستان ہم سے آگے، بنگلہ دیش ہم سے آگے. ابھی بھی پنجاب گو کے اچھا ہے سندھ سے، لیکن 50% پنجاب کے بچے بھی جو اسکول میں جا رہے ہیں وہ 5ویں جماعت کا بچہ دوسری جماعت کی میتھ نہیں کر سکتا. تو کوئی تعلیم میں بہت آگے تو نہیں نکل گئے. سندھ میں تو 70% نہیں کر سکتے. اچھا مشتاق بھائی، دیکھیے آپ نے پنجاب کا ذکر کیا اور پنجاب کے معیار تعلیم کا. دوسری جانب پنجاب حکومت تو بڑے ٹنکے بجا رہی ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں ہم نے بہت کارنامے کیے. مریم نواز کی پرفارمنس 1 سال اور الیکشن کے بعد کیسے آپ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے سر، پچھلے مرتبہ بھی الیکشن سے پہلے بہت سارے سمجھدار سیاستدانوں کا اور سیاسی لوگوں کا یہ خیال تھا کہ عمران خان ووٹ نہیں لے کے جائیں گے اور مسلم لیگ نون ووٹ لے لے گی. میرے مسلم لیگ کے دوست بولتے تھے کہ 110 سیٹیں لے لے گی، پتہ نہیں کتنی سیٹیں لے گی. نتیجتاً تو پھر ہم نے نتیجے میں تو دیکھا نا کہ 18 19 سیٹیں، 17 18 سیٹیں لی. تو گزارش یہ ہے کہ کبھی کبھار یہ چیزیں لگنے لگتی ہیں کہ مریم صاحبہ نے اپنا سوشل میڈیا بڑا اچھا بنا لیا اور اپنی تصویریں لگا دیتی ہیں ان کی، اور بڑی اچھی تصویریں لگا دیتی ہیں. لیکن سچی بات یہ ہے کہ ووٹ نہیں ملا ان کو. مریم صاحبہ اپنی سیٹ نہیں جیتی ہیں، تو ٹھیک. لیجیٹمیٹی نہیں ہے. تو وہ بہت مشکل ہو جائے گا ان کو کہ اگر آپ اپنی سیٹ نہیں جیت سکتے تو چیف منسٹر بننا اتنے بڑے صوبے کا میرے خیال سے لیجیٹمیٹ بات نہیں ہے. اچھا وہ تو بن گئی نا. وہ آپ کی بات، آپ کا پوائنٹ ہم نے لے لیا. اب بننے کے بعد انہوں نے ہر دوسرے دن ایک نیا پروجیکٹ اناؤنس کرنا شروع کیا. اور کہا جا رہا ہے پنجاب صاف بھی ہو رہا ہے، کھیلتا پنجاب، ہنستا پنجاب، اور ترقی یافتہ پنجاب، بچوں کو موٹر سائیکلیں، لیپ ٹاپ، کیا کچھ ہر روز ایک پروجیکٹ اناؤنس ہو رہا ہے. اس پرفارمنس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ آپ کے خیال میں شیلو ہے یا یہ واقعی چیزیں بہتر ہو رہی ہیں پنجاب؟ سر دیکھیں، مجھے نہیں لگتا کہ بہت زیادہ سبسٹینشل فرق آیا ہے. میں آپ بول رہا ہوں یہ بہت ساری چیزیں دیکھنے کے لیے بڑی اچھی لگتی ہیں، لیکن جب when the rubber hits the road نا تو پتہ چلتی ہے. اب میں آپ سے گزارش یہ کرنے لگا ہوں کہ اگر اتنی سب چیزیں کرنے کے بعد بھی 10 کروڑ 50 لاکھ لوگ غربت کے نیچے رہ رہے ہوں، اور پنجاب میں 5 کروڑ روپے لوگوں سے زیادہ اگر غربت کے نیچے رہ رہے ہوں، تو پھر آپ نے کیا دیکھا؟ اگر آپ نے صرف لاہور کی حد تک ہی اپنا یہ کام کرنے ہیں کہ بسیں لگانی ہیں اور گرین بسیں لگانی ہیں اور ریڈ بسیں لگانی ہیں اور پنک رکشے دینے ہیں اور لال رکشے دینے ہیں، لیکن راجن پور میں آپ نے کچھ نہیں کیا،
رحیم یار خان میں آپ نے کچھ نہیں کیا، بھاولپور میں کچھ نہیں کیا، دیگر جگہوں پہ آپ نے کچھ نہیں کیا، فیصل آباد تک کچھ نہیں کیا، ملتان میں کچھ نہیں کیا، تو پھر کیا ہوگا؟ مطلب یہ آپ دیکھ لیجئے گا، میں خدا نخواستہ کسی کو ناجائز کرٹیسزم نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، ٹھیک ہے وہ محنت کر رہی ہیں، لیکن وہ لوگوں پیپل سی تھرو دس کہ یہ پرسنل ٹھیک ہے، پبلسٹی کے لیے کیا کر رہی ہے اور ریئل کام کیا ہو رہا ہے، پیپل بالکل سی. صحیح ہے. لاسٹ ٹو اب کوشچن. جی جی پہلی بات تو یہ کہ عمران خان صاحب آج کل زیر عتاب ہیں، جیل میں. ان کے اوپر ظاہر ہے توشہ خانہ بھی ہے، 190 ملین پاؤنڈ کا کیس بھی ہے، اور 9 مئی کے بھی ہے. آپ کے خیال میں سیاستدان کو یا کسی بھی سیاستدان کو 9 مئی کے اقدامات کی سزا ہونی چاہیے، اور اگر ہونی چاہیے تو کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیے سچی بات یہ ہے کہ جو بات ہمیں پرائیویٹلی کہی جاتی ہے مختلف سورسز سے کہ وہ 9 مئی کے دن ایک منصوبہ تھا جس کے تحت وہ آرمی کی لیڈرشپ چینج کرنا چاہ رہے تھے، لیکن یہ بات کھلی نہیں لوگ کرتے کہ بھائی یہ بات تھی، یہ اس میں لوگ ملے ہوئے تھے، یہ حساب شامل تھا، یہ بات نہیں آئی. اب ہو سکتا ہے کہ فیض صاحب کے ٹرائل کے بعد کچھ یہ بات نکلے، مجھے نہیں پتا، ٹھیک ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اصل عمران خان صاحب کا منصوبہ یہ تھا کہ 9 مئی کے دن آرمی کی قیادت تبدیل کی جائے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، مجھ کو یہ لوگ کبھی کبھی کہتے ہیں کہ یار یہ ایسا کر رہا تھا، مجھے نہیں پتا، ٹھیک ہے. کوئی مطلب کسی نے اس بات کا کوئی گواہ، یہ بہت بڑا الزام ہے نا، تو کسی نے کسی اس بات کے ثبوت اور وہ ہونے چاہیے، وہ کبھی سامنے نہیں آئے ہیں، یا تو اس بات کی باتیں کچھ باتیں آئیں. اب فیض صاحب کا کچھ نکلے گا تو پتہ چلے گی کہ کیا ہوتا ہے. دیکھیے ہمارے بھائی، ہم سب سیاستدان ہیں نا جیل میں گئے ہیں. پاکستان میں جیل میں جانا آکوپیشنل ہیزرڈ ہوتا ہے. تو جیل میں جانا کوئی اتنی بڑی بات نہیں. شاہد عباسی 2 سال 2.5 سال پی آئی اے کے کیس میں جیل میں مشرف کے زمانے میں رہا تھا. وہ کڈنیپنگ کا کیس نہیں تھا، میاں نواز شریف رہے تھے، میاں صاحب چلے جی گئے جی تھے. اس کے جی بعد بھی جی شاہد صاحب کو 6 مہینے جیل میں رہے. اور وہ جیل میں جانا ٹھیک ہے، مطلب سیاستدانوں کو جیل میں جانا ٹھیک ہے، عزت کے ساتھ ٹریٹمنٹ ہونی چاہیے، لیکن وہ جیل میں دس از این آکوپیشنل ہیزرڈ ان پاکستان انفارچونیٹلی. جو خان صاحب نے جب کیا تھا نا، کہ جب اب مارچ اپریل میں ان کو پکڑنے آئے تو زمان پارک کے ارد گرد بہت سارے لوگ کھڑے کر دیے، وہیں سے آپ نے ٹکر لینا شروع کر دی طاقت کی اس پہ زور پہ آرمی سے. وہ آرمی کو، اور اس کے بعد پھر جب پکڑا گیا تو پھر ان کے اس پہ ہوا. یہ بڑی مشکل چیزیں ہوتی ہیں، یہ بڑی بڑی مطلب دل خراش چیزیں دونوں طرف ہو رہی، ٹھیک ہے. آرمی کے پاس بھی لیجیٹیمیٹ کنسرنز ہیں، لیکن 1 لاکھ چھاپے بھی بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے. ان ورکرز کو جن کو کچھ چیز کی سمجھ نہیں تھی، ان کے گھروں میں چھاپے پڑنے، وہ بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں. ہم کو ایز اے کنٹری تھوڑا سا اس سے آگے نکلنا پڑے گا. ہم 15 سال سے صرف سیاست میں 2010 سے یہ دیکھ رہے ہیں کہ آج عمران خان صاحب نواز شریف کو اور مسلم لیگ کو برا بھلا کہتے ہیں، دوسرے دن نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ والے عمران خان کو برا بھلا کہتے ہیں. اس سے پاکستان کی سیاست آگے نہیں جائے گی، پاکستان میں کچھ اچھا نہیں ہوگا. دنیا کے اندر جو بات ہوتی ہے وہ میک ان انڈیا کی بات کرتے ہیں. بنگلہ دیش میں گارمنٹ کا ایکسپورٹ 50 بلین پہ پہنچ گیا. ہم یہ کہ عمران برا ہے، نواز شریف برا ہے، زرداری برا ہے، ملک ریاض برا ہے، مطلب ہم اس باتوں سے آگے نہیں نکلے. 15 سال سے پہلے بھی میں اور آپ کر رہے ہوتے تو یہی بات کر رہے ہوتے کہ عمران نے یہ کہا اور شہباز شریف نے یہ کہا. ہم عوام پاکستان کا بھی مقصد ہے کہ ان باتوں سے آگے نکلیں اور ان چیزوں کو پیچھے چھوڑ کر تھوڑی سی ایک ریکنسیلیشن کی طرف جائیں کہ یار ملک کے اندر 10 کروڑ لوگ غربت کے نیچے ہیں، ان کو آگے لانے کے لیے کچھ قدم اٹھائیں. بالکل درست ہے. آخری سوال، بہت اچھا نقطہ آپ نے بتایا کہ پاکستان کے مسائل کا حل ریکنسیلیشن میں ہے. ساری سٹیک ہولڈرز بیٹھے مسائل کا حل کریں، اپنی اپنی غلطی تسلیم کریں اور ملک کو آگے بڑھائیں. اس میں مانے پاکستان تحریک انصاف ہے، اس لیے کہ شہباز شریف صاحب تو جس مرضی حال میں ہو وہ تو میثاق جمہوریت، میثاق معیشت کا نعرہ لگا دیتے ہیں، لیکن دوسری جانب سے کبھی اس کے بارے میں حامی نہیں بھری گئی، دوسری جانب سے ہمیشہ گالی ہی دی گئی ہے. تو اس صورتحال میں آپ ریکنسائل کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کا کوئی نسخہ بتا دیں. عوام پاکستان کے پاس نسخہ ہے تو بہت اچھی بات ہے. سر دیکھیں، جمہوریت میں سر ایک چیز ہوتی ہے نا، وہ یہ ہوتی ہے کہ عوام کی رائے سے فائدہ اٹھانا چاہیے. ہم پاکستان میں عوام کی رائے سے فائدہ نہیں اٹھاتے. بہت سارے مسئلے جو ہے نا وہ عوام کی رائے کے پیش نظر طے پاتے ہیں.
शहबाज शरीफ साहब मिसाक जमहूरियत तो कहते हैं, लेकिन शहबाज शरीफ साहब अपनी सीट हारने के बाद वजीर आजम बन के बैठे हुए हैं, वो भी याद रखिए ना। तो उनकी बात को आप कितना सिंसियरली लेंगे वो भी देखना है। उसके बाद उनकी अपनी पार्टी में या अपनी हुकूमत में कितनी पावर है वो भी आपको और मैं दोनों जानते हैं। अपना ही बात करें तो अच्छा है। मतलब मतलब ये है कि देखिए, कहीं न कहीं हमको, मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि आप पिछली जाके अपनी सारी खताओं को लेकर आएँ और अपने सारे गुनाह माफ़ करवाएँ और सारे सब गुनाह को एडमिट करें। मैं कह रहा हूँ कहीं न कहीं रिकन्सिलिएशन कर लें। थोड़ी-सी कुछ बातें जो है ना वो प्राइवेटली हो जाती हैं बिटवीन लीडर्स, वो प्राइवेटली बात कर लेंगे, हाँ यार ये मुझसे गलती हो गई, ये मुझसे गलती हो गई, ये मुझसे गलती हो गई, ये मुझे नहीं करना चाहिए था, यू नो। और उसके बाद थोड़ा-सा पाकिस्तान की खातिर बड़ा दिल रखें। और सर, जितने ज़्यादा पावर होता है ना, इतनी ज़्यादा ज़िम्मेदारी होती है। इस वक़्त मैं आपको सच बताऊँ कि देखिए ये अ, जो है ये मसला पाकिस्तान का जो है वो खान साहब और आर्मी चीफ सुलझा सकते हैं, और शायद उनके अलावा कोई और नहीं सुलझा सकता। लेकिन कोई ना कोई सियासी जमूद से हमको निकालना पड़ेगा और मुल्क को एक तरक्की की राह पे लाना पड़ेगा। और हमको इस बात का समझना पड़ेगा कि जब तक इतनी सियासी इंतशार होगा ना, तो मुल्क तरक्की की राह पे नहीं जा सकेगा। तो ये सियासी इंतशार को भी ख़त्म करना है और बड़े फंडामेंटल रिफॉर्म्स करने हैं। और मैं तो समझता हूँ कि एक पैकेज एक साथ ही होना चाहिए कि यार ये चीज़ भी कर लो, ये चीज़ भी कर लो, ये चीज़ भी कर लो, डेवोल्यूशन भी कर लो, एनएफसी भी कर लो, ये भी कर लो, वो भी कर लो, और पाकिस्तान को आगे लेके चलो। फिर 1-2 साल में इलेक्शंस करवा दो। फिर जो अवाम की राय है, फिर अगर अवाम कहती है कि मरियम नवाज शरीफ ने बड़ा अच्छा काम किया है ईमानदारी से, तो उसको दे दें। अगर अवाम कहती है कि इमरान खान ने बड़ा अच्छा काम किया है, तो उसको दे दें। और अगर अल्लाह ताला का पाकिस्तान के ऊपर एक शफ़क़त फ़रमाए, अल्लाह ताला एक मज़ीद शफ़क़त फ़रमाए और पाकिस्तान के अवाम के दिल में अवाम पाकिस्तान का प्यार आ जाए, तो वो, मेरे एक दोस्त के वालिद ने कहा, एम्बेसडर थे, कि इमरान खान इज़ द प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान वांट्स, बट शाहिद अब्बासी इज़ द प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान नीड्स। तो बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। इसी पे बात को खत्म करते हैं। आपके वक्त का बेइंतहा शुक्रिया।